سبحان الله وبحمده سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد قال الله تعالى في القرآن المجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد مالك الجود والكرم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه اللهم جب تک انسان اس دنیا میں موجود رہتا ہے اس دنیا کے ساتھ ہی چلنا پڑتا ہے جس طریقے سے اللہ نے دنیا بنائی اسی دنیا میں ہمیں بھیجا اسی کے مطابق انسان پر زندگی گزارتا ہے دنیا میں کیا ہے مصائب ہیں پریشانی ہیں مشکلات ہیں بیماریاں ہیں محتاجی ہے یہ ساری چیزیں جو ہیں مباح دنیا کے اندر موجود ہیں ان تمام حالات کو انسان کو فیس کرنا ہوتا ہے اور ان تمام حالات میں اس طریقے سے کہ کوئی ہمارے ایمان کو نقصان نہ پہنچے جس کی وجہ سے ہمیں آخرت میں کامیابی ملے گی یہ تمام وہ چیزیں ہیں جو انسان کے ایمان پر اثر انداز ہوتی ہیں اس کا حل اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قرآن کی پہلی آیت میں ارشاد فرما دیا الف لام من ذلک الکتاب لا ریب فیہ ہدی للمتقین الذین یؤمنون بالغیب پہلے تو اللہ نے جو بات کی ہے وہ یقین کی بات کی ہے پہلی چیز جو انسان کا ہونی چاہیے وہ کیا ہے یقین ہو اللہ کے احکامات پر سارا اتنا یقین ہو کہ چیز نظر بھی نہ ہے لیکن اتنا یقین ہو کہ وہ آنکھوں کے سامنے موجود ہو اس میں کی ذالک کتاب اللہ علیہ وسلم پھر فرمایا یقین الصلاۃ ایک کا تعلق دل سے پھر دوسرے کا تعلق کس سے ہوا انسان کے جسم سے ہوا تقیم الصلاۃ یقین بھی اتنے درجے کا ہو اور پھر اس کے بعد اس یقین کی عمل انسان کے وجود پر آئے وجود گواہی دے کہ میں اللہ پہ یقین رکھتا ہوں بولے سبحان اللہ یہ تو بول دیتا نا آدمی اس کا جسم گواہی دے رہا ہے اس چیز کی اگر نہیں دے رہا تو پھر وہ مومن کیسے ہوا تو منافق ہو گیا یعنی یقین کسی چیز پہ کرتا ہے اور گواہی اس کا پورا وجود کسی اور کی چیز کی دیتا ہے اس کے لیے اللہ نے جب دوسری چیز رکھی جسم پر رکھا سارا معاملہ اس کا اظہار سب سے بڑا جو ایک بات کے نام سے لن کیا یقیم الصلاۃ یعنی کہ نماز پڑھو بلکہ کیا کیا ہے نماز قائم کرو پڑھنے میں اور قائم کرنے میں بہت زمین آسمان کا فرق جو نماز قائم ہوتی ہے وہ یقین کے ساتھ ہوتی ہے
نماز قائم کس ہوتی ہے؟ یقین کے ساتھ ہوتی ہے. نماز پڑھنا جو ہوتی ہے اس میں یقین کا دخل نہیں ہوتا. پڑھ لی تو اس کیا کہے گی؟ نماز ہو. نماز دی اس لیے گئی ہے کہ پورا وجود جو انسان کا وہ یہ شو کرے کہ جس چیز پہ میں یقین کرتا ہوں میرا جسم اس کی پوری تابعداری کرتا ہے. اور عملاً پانچ دفعہ اللہ کے سامنے حضور میں ہو کے اس چیز کی پیشی دیتا ہے. یہ یقین والی نماز ہے کہ میرا سر بھی تیرا, آنکھیں بھی تیری, ہاتھ بھی تیرا, جسم بھی تیرا, جھکنا بھی تیرے سامنے, ماتھا بھی تیرے سامنے لگانا, مانگنا بھی تجھ سے, پکارنا بھی تجھ سے, اور ذکر بھی تیرا ہی ہے. گواہی دے رہا ہے انسان, دیتا ہے نا. یہ ہے قائم کرنا نماز کا. پانچ وقت اللہ کے حضور میں انسان کھڑا ہو جاتا ہے, اس یقین کو پیش کرتا ہے جس کی اس نے گواہی دی ہے. کون گواہی دے اس کا؟ وجود دیتا ہے, جسم دیتا ہے. تو ایک ہو گیا دل کے ساتھ تعلق یقین کا, اور دوسرے کا تعلق کس سے ہو گیا؟ جسم سے ہو گیا. اور تیسرے کا تعلق مما رزقناہم ينفقون. سبحان اللہ. بزرگان دین فرماتے ہیں ان تین اصولوں پر پورا دین چل رہا ہے, کیونکہ پہلے اللہ نے قرآن کے اندر یہ باتیں سمجھا دی ہمیں کہ متقین جو ہوتے ہیں ایسے لوگ ہوتے ہیں جو تقوی والے لوگ ہوتے ہیں. تین چیزیں باتوں میں موجود ہوتی ہیں ان کے اندر چیزیں. دو چیزوں کے بعد جو تیسری چیز بتائی یہ بہت زبردست ہے. وہ کیا ہے؟ مرض اپنا. یہ سب سے بڑی فساد چیز والی ہے, سب سے زیادہ برباد جو کرتی ہے چیز کو نا, ہمارے یقین کو بھی برباد کرتی ہے, ہماری اطاعت کو بھی برباد کرتی ہے. جہنم پہنچانے والی چیز جو ہے وہ کیا ہے؟ مما رزقناہم ينفقون. کیا چیز؟ مال. مال جو ہے نا یہ ہے سب سے بڑا خطرناک چیز. ایک حدیث میں ہے, مشکات کی حدیث ہے, خوب مثال دی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے, کیونکہ ریوڑ ہو بکریوں کا بہت زبردست, اس میں دو بھیڑیے اور وہ بھی بھوکے بھیڑیے, ان کو چھوڑ دیا جائے وہ اتنا نقصان نہیں پہنچائیں گے جس طرح آدمی کو مال کی حرص اور حوث جو ہے وہ اس کو نقصان دیتی ہے. حرص اور حوث, یہ ہم جام آج جس دنیا میں ہم بیٹھے ہیں یہ مادی دنیا ہے میرے بھائیوں. ہر خیال, ہر وقت, ہر لمحہ, ہر گھڑی ہمارا جو اس چیز سے تعلق ہے نا وہ کس سے ہے؟ مال. زندگی اس محل پہ گھومتی ہے ہمارا. ہمارا ایمان مال پہ گھومتا ہے, ہمارا دین ایمان پہ گھومتا ہے, ہماری نمازیں ایمان پہ گھومتی ہیں. ہر چیز جو بھی ہے ہماری زندگی میں جو موجود ہے, کیا روحانی ہے, کیا جسمانی ہے, کیا علمی ہے, سب کس پہ گھومتی ہیں؟ مال پہ گھومتی ہیں. سب سے خطرناک چیز ہے یہ بتایا ہے, اور سب سے بہترین چیز آخرت کے لیے یہی ہے جو آخرت میں سب سے اونچے درجے دلائے گی, آپ کو مال ہی دلائے گا. یہ بھی دیکھیں, برباد کرے گا تو یہ مال ہی کرے گا. تو اس تیسری چیز میں اللہ نے اس کا ایک بہترین نقطہ بیان فرمایا ہے. پہلی چیز تو یہ فرمائی وہ مما رزقناہم, رزقناہم کہ چیز تو ہم نے تجھے دی ہے, بولے سبحان اللہ, رزقناہم. لے گیا آیا تھا ساتھ تو مال پڑھتے, لے گیا آیا تھا, ڈرو تھے, جے میں پڑے ہوئے تھے, ریال تو نہیں بنائے تھے, مکان تو لے کر آیا تھا. اگر چلو ٹھیک ہے تم نے خود کیا تو سارے کیوں نہیں پیسے والے ہو گئے؟ سارے امیر کیوں نہیں ہو گئے؟ کیوں یہ غریب ہے, کیوں یہ امیر ہے؟ اس میں یہ شیطان دھوکہ دیتا ہے, تیرے کے اندر خاصیت بہت ہے مال کمانے کی, وہ تو تو بہت عقل مند ہے, تیرا تو کمال ہے. اے تے بیچارا ڈلہ بند ہے, ان کی پتہ کس طرح کہتا ہے. سب کو آتا ہے مال کمانا دوست, دکان سب کھولنا جانتے ہیں, سب کو آتا ہے, مال بیچنے بھی آتے ہیں, بزنس کرنے بھی آتے ہیں. نوکری کرنی آتی ہے, نوکری سے مال کمانا آتا ہے. للہ گوئی نہیں,
کہ آپ کے پاس پیسہ ہے تو دوسرے کو یہ ہے بندہ ہے بےگار ہے حسین ہے خود ہی کتنے تو عقل مند ہم نے جی سارا معاشرہ ہے. بس میں نے جی ایسے کیا, میں نے جب وہاں گیا تو میں نے ایسے کیا اور اتنا میں نے اتنا کمایا, بس میں نے یہ کر دیا, میں نے فلاں کر دیا. یہ دیکھیں نا جو جن کے پاس پیسے ہیں ان کو کمال دیکھیں, ان کو باتیں کرتے دیکھیں نا کبھی ساتھ میں ٹیپ کریں تھوڑی دیر کے بعد, پھر ذات کو سمجھیں کیا باتیں کر رہا تھا. میں سے نیچے اترتا ہی نہیں وہ شخص, میں جی اس کو ایسا چکر دیا نا, میں نے اس کو ایسا ڈرامہ کیا, میں نے فلاں کر دیا. میں بڑی اسٹریٹ فارورڈ باتیں کرتا ہوں دوستو, یہاں ہم اپنے آپ کو صحیح کرنے آئے ہیں یا بننے نہیں آئے. میں آپ کا شیشہ ہوں, آپ میرا شیشہ ہیں. یہاں ناراضگی کی معاملہ نہیں, جو ناراض ہونا ہے میں کڑا پیچھے جانا ہے تھوڑے نہیں آئیں گے, بھول بھی جاؤں گا آپ کو. آتے رہیں گے محبت بڑھتی رہے گی, محبت بڑھتی رہے گی وعدہ یہ انشاءاللہ ساتھ ہی جنت میں جائیں گے. چھڑ دو چھڑ دو لانا جاؤ جی کیا تعلق آپ سے, آتے رہو گے سبحان اللہ محبت بڑھتی رہے گی. جتنی ملاقاتیں بڑھتی ہیں اتنے دل ملتا ہے, اور جتنا دل ملتا ہے اتنی ماشاءاللہ محبت بڑھتی ہے. محبت بڑھانی ہے گھٹانی ہے؟ بڑھانی ہے. میری باتیں سنیں, راز نہ ہونا ہے. تو عرض کر رہا تھا یہ تیسری جو بات اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے, اس سے ہم بڑا ڈنڈی مار رہے ہیں. یقینی کہ بہت لمبے چوڑے ڈرامے کر لیتے ہیں, بس جی میں تو تصف میں چلا گیا ہوں, تذکیہ کر رہا ہوں, یقین بڑھا رہا ہوں, فلاں کر رہا ہوں, بس جی میں داروں میں چل رہا ہوں, فلاں چلتے رہتے ہیں ڈرامے. نمازوں کے لیے بھی ہم بہت ماشاء اللہ بس چھوڑ دیں چلتا ہے. مال جو نظر آ جاتا ہے تو اللہ مالک صاف بات کہی مما کہ یہ تیرا تھا ہی نہیں. سبحان اللہ, دیا تو میں نے تجھے ہے. اب یہاں ایک نقطہ نکلتا ہے بڑا اچھا صوفیوں والا, میں آپ کو ایک چیز دیتا ہوں ٹھیک ہے, کہ یہ بھائی آپ کو میں دے رہا ہوں چیز, تو کیا ہو جائے گی آپ کے لیے امانت ٹھیک ہے نا. اور پھر میں اگر اس کو بتاؤں کہ آپ ایسے خرچ کریں ویسے آپ خرچ نہ کریں اور ویسے اس پہ استعمال نہ کریں تو وہ کیا ہو جائے گی؟ خیانت ہوگی. تو جو چیز اللہ دے رہا ہے ہمیں, اللہ نے اپنے ساتھ منسوب کیا کہ مال تو میں تجھے دے رہا ہوں, تو کون اس کو اپنی مرضی سے خرچ کرنے والا؟ تجھے کسی نے کہا تو مرسڈیز خرید لے, اور تجھے کسی نے کہا تو وہ جہاز جاتے گاڑی خرید لے, دو مکان پھر تجھے تسلی نہیں ہوتی ایک کے بعد پھر تیسرے خرید لے, رہے تو یہاں پتنی پیچھے پتنی کیا کوٹھیاں اور شوٹیاں بناتا پھرتا رہے, تجھے کسی نے کہا یہ بات؟ ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں, کیا پیاری حدیث سنا رہا ہوں آپ کو, زندگی اعتبار نہیں دین ہے ہمارا دوست, زندگی سکھاتا ہے. بندر نہیں ہیں ہم, ہم مومن ہیں, ہمارے ضابطے ہیں, بہت اونچی چیز ہے. کیوں نہ ہو سبحان اللہ, کیوں نہ ہو, جس کی نسبت سرکار دو عالم سے ہو جائے, امت اس کی بن جائے, وہ چھوٹی چیز ہے. بتائیں کیسے برباد کیا, کس نے برباد کیا؟ ایمان نے, ایمان نے خوار کیا. جتنے ہم بیٹھے ہیں میرے سمجھ جب سب صبح ہیں مال کے چکر میں تو یہاں آئے, وہ چھوڑ کے آتے ہیں اپنا گھر. نہیں بتائیں کون بےچارا اپنے اس گھر کو اس گلی کو چھوڑ جاتا ہے, کھیلتا تھا جب بچے تھے, جہاں چاچے تھے, جہاں مامے تھے, جہاں کی قبریں تھیں, مجھ بھی لاتے ہی پھر آدمی عادی ہو جاتے ہیں, پھر پوچھے بھول جاتے آدمی, کیوں مال بلا دیتا ہے ہر چیز, مال بلا دیتا ہے. اللہ اکبر, بہانے تو بہت مارتے جی مجھے کچھ بھی کچھ بھی, اللہ تو ہر جگہ دیتا ہے رزق, اس سے یہ رزق بالکل وہاں ملنا تھا, اس میں کوئی فرق ہی نہیں آنا تھا, بلکہ اس سے خالص ہوتا. تھوڑا نا کہ میں دیتا ہوں تمہیں تو پھر جن سے کون خرچ کر, اس کو میری مرضی کے مطابق خرچ کرنا, میں کہوں گا تو اسے وہاں خرچ کر. ہم سید خدری رضی اللہ فرماتے ہیں کہ ہم نبی ہم نے ارشاد فرمایا ایک دفعہ, دیکھیں کیا شان ہے ہمارے مذہب کی, یہ تو اللہ کے نبی نے ارشاد فرمایا کہ جس کے پاس زائد گاڑی ہے سواری ہے
وہ اس کو دے دے جس کے پاس سواری نہیں ہے. بولے سبحان اللہ. حکم کے درجے میں آ رہا ہے کون؟ امام الانبیاء فرما رہا ہے, بچا رہے کسی کے, جس کے پاس زید گاڑی ہے, گاڑی کہہ لیں, سواری کہہ لیں, کس کو دے دے؟ جس کے پاس نہیں ہے. جس کے پاس زائد توشہ ہے, توشیوں سب آ گیا, کھانا پینا کپڑے دکان سب آ گیا, کہ جس کے پاس زائد ہے اس کو دے دے جس کے پاس نہیں ہے. وہ فرماتے ہیں کہ اتنا فرمایا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے, اتنا فرمایا کہ ہم سارے صحابی پہ احساس ہو گیا مکمل طور پر. ہم یہ سمجھنے لگے کہ زائد مال میں ہمارا حق ہی نہیں, ہمارا ہے ہی نہیں. سبحان اللہ. کہ ہم بالکل اس پہ چلے گئے کہ ہمارا ہے ہی نہیں, اس پہ تو ہمارا حق ہی نہیں ہے, ہے ہی نہیں ہمارا, دکھا لو اس کو. اب یہ ہے خرچ کرنے کا حکم, اللہ تعالی نبی نے فرمایا. معاشرہ بگڑ سکتا ہمارے, کوئی غریب ہو سکتا ہے؟ جن فرق کچھ تو ڈنڈے کے ساتھ اللہ نے حکم دیے ہیں, اور کچھ ڈنڈے والا دین ہی نہیں ہے ہمارا, یہ پریکٹس کا ہے اللہ طریقے سے. یہ نماز جو حکم دیا ہے فرض کا, یہ ڈنڈے والا حکم ہے. کیا ہے؟ نہیں, اللہ اس سے نہیں ملے گا. اللہ کس سے ملتا ہے؟ نفل سے, کیونکہ اس میں محبت ہے. اللہ سختی سے کبھی نہیں ملے گا. کس سے ملے گا؟ یہ تو پڑھتا ہے آنکھ بند ہوگی فجر کی, ڈنڈا ہے جو اوپر سیرے, چار روز تو پڑھنے ہی پڑھنے, زور پہ پڑھنے, لیکن مزہ اس نماز کیا ہے تہجد پہ اٹھ کے تو نفل پڑھے, اس کا مزہ کچھ اور ہی ہوگا. کیوں؟ کہ اللہ کہہ رہا ہے میں نے تجھے کہا ہی نہیں, یا تم نے تو کہا نہیں, اور میں رک نہیں سکتا تجھ سے ملے بغیر, محبت تجھ سے ہو گئی ہے, میں تو آؤں گا, میں تو آؤں گا. نوافل جتنے کس درجے پر ہیں؟ محبت کے درجے پر ہیں. جب ہی کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ کا جو قرب ملتا ہے وہ کس سے ملتا ہے؟ نفل سے ملتا ہے. اور نفل ہم سمجھتے ہیں فضول چیز. ایک تو پورے دین لوگوں کا ایسا ہے, اور فرض پڑھو بھاگو, وہ فرض ہی ہے جی, فرض ہی پوچھا جائے گا. پوچھنے کے بعد آگے کوئی لائن بھی ہے نہیں ہے, کوئی محبت بھی ہے یا نہیں ہے, کوئی عشق بھی ہے یا نہیں ہے, یہ ڈنڈے ہی ہے. یہ کیا بات ہوئی بھائی؟ وہاں پر تجزیہ کرتے جائیں نا ہمارا, کہ کتنی محبت ہمیں, اگر محبت ہو تو اس پہ ہم کتنا آگے اس پہ جمپ ماریں, اس چیز پر رکے آدمی. اب ہم دیکھیں ہماری زندگی میں نوافل کی, نوافل سے مراد ہے نوافل نماز پڑھنا, نوافل چیزیں پڑھنی, نوافل عمرے کرنے, نوافل حج کرنے, نوافل یہ سب چیزیں آتی ہیں نوافل کے اندر, یا فرض پہ اٹکے ہوئے ہیں. کتنی کمی ہے, موت تیار ہے ہماری, اندازہ لگائیں دین کو ہم کس طرح, ہم دین کے بارے میں کیا اثرت رکھتے ہیں دین کا, کتنا پریکٹس ہماری زندگی کے اندر. ہماری اللہ تعالیٰ کہ خرچ کرو جیسے میں نے کیا ہے. خرچ کا طریقہ کیا بتایا؟ کہ اس کو دے. کیوں؟ کہ یہ میں نے تجھے امانت دی تھی, تیرے سپرد کر دی, چل تو دے, اور اب تو خود اپنے ہاتھ سے لوگوں کو دیتا. پھر اس میں دو چیزیں آ جائیں گی, ایک میری محبت تیرے اندر آنا شروع ہو جائے گی, ایک سورس دے دیا تجھے کمائی کا. میں نے ہم نے کیا کیا؟ خیانت. نہیں جی, یہ بھی میرا, یہ بھی میرا. وہ کرتے کرتے کیا ہوا؟ وہ امبال لگ گئے اس کی, وہ تہ بن کی شروع ہوئی اس کی. تو بہت ظاہر ہے کسی کا مال آپ جمع کرنا شروع کر دیں گے, کر دیں گے, کر دیں گے, وہ تو اس کی تو پھر تہ بنے گی نا اس کی. وہ کہہ جانا میرا میرا میرا, آگے ہے ہی نہیں خرچ کرنے والا چیز, کو دے ہی نہیں رہا. کس چیز کو آپ کو کہے گا آپ اس کو دے بھائی؟ میں آپ کو یہ کھجور ہیں, آپ یہ کھجور, اب میں کھجور آپ کو دے جاؤں, گھر تو جمع ہوتا رہے گا, لیکن اگر میں تقسیم بھی کریں اس کو, اگر آپ تقسیم کرنا شروع تو پھر تو نہیں رہے گا نا. تو اب ہم نے کیا ہے کہ ہم نے جتنے مال آتا ہے اور کوشش کر کے وہ نوکری تلاش کریں گے جس میں پیسے زیادہ ہوں, وہ جاب تلاش کریں گے جس میں پیسے زیادہ ہوں, وہ کاروبار تلاش کریں گے مال زیادہ ہو. بیوقوف یہ سوچ رہے ہیں کہ خود اپنے سر ہم لے رہے ہیں یہ چیزیں, ہم وہ کام کیوں نہ کریں کہ جو ضرورت کے تحت ہو.
ना होगी बांस ना बजेगी बांसुरी, एक मुहावरा पेश कर रहा हूं, जब होगी नहीं पैसे तो खर्च क्या होगा इंसान को। लेकिन नहीं, हिर्स जो इंसान क्यों क्या है, मदी सुनाई ना आप, हजरत अली करमुल्ला फरमाते हैं हदीस ध्यान मारता हूं, सबसे ज्यादा मिट्टी और पानी है वो जो दौलत इंसान के पास है जिसके अंदर बरकत ही ना हो, बिल्कुल मिट्टी और पानी होती है सिवाय शैतानियत के, उसमें कुछ होता ही नहीं है, उस खैर है ही नहीं उस दौलत के अंदर। कितनी आप कार्ड बनवा लें, वीजे का कार्ड, डेल्टा कार्ड, फलां कार्ड, बैंक, जो कुछ आप बना लें, मेरे भाइयों जो एक दो दिन ने कह दिया आपको अल्लाह की तरफ नाजिल होगी बात, वो होकर ही रहती है इंसान की, हो नहीं सकता। मैंने अपनी जिंदगी में देखा है, इतनी बड़े बड़े बिल्डिंग थी जब मैं बिजनेस करता था, आदमी का नाम तो नहीं बताऊंगा, दोस्त भी था मेरा, एक लाइन से शुरू होता था उसका वेयर हाउस और उसकी जो थी दुकानें और पता नहीं क्या कुछ नहीं था। आज उसका यह हाल है कि उसको किराए का मकान भी नसीब नहीं हो रहा, इतनी जल्दी फ्लॉप हो जाता है। और मैं अपनी आंखों से देखा इसी बोल्टर में एक कच्ची टूटी एक दुकान के अंदर एक शख्स खड़ा है, पीछे चूहे थोड़े से माल रखा है, इधर सब्जी थोड़ी सी, ये सब्जी मैं शायद उसका पहले गाप था, मैं उसी के पास जाता था। आज देखें कि उसके फिर हाउस बन रहे हैं, दुकानें बन रही उसकी, ये देखते देखते मेरे सामने, नाम नहीं लूंगा आप, देख उसकी दुकानें बन रही, उसके फिर हाउसेस बन रहे हैं बड़े बड़े ग्रोसरी के। इतनी कैसे इनकलाब आ गया आप सोचिए, उसमें शायद वो कोई बहुत बड़ी चीज थी, कुछ भी नहीं था। वो क्या समझ जाएगी सब कुछ हम मेरा ही है, मैं जमा किए जाऊं, ये मेरे चाचा का, ये मेरे मामे का, ये फलां का, तो किसी का, किसी का नहीं है। जो आप छोड़ के भी जाएंगे वो किसी का भी नहीं है, बेहतर नहीं है। एक बड़ी प्यारी बात बता रहा हूं आप, एक अल्लाह वाले थे सुहेल तस्सी रहमतुल्लाह अलैह, अल्लाह वाले था, अल्लाह वाला था, उसमें क्या था, यकीन भी था सुभानअल्लाह, अताअत भी थी, नमाज वाली पूरी यकीन वाली इबादत थी, और तीसरी माल भी खर्च करता था। सबसे चीज तो हुआ कि मैं उसकी दौलत नहीं ना मानना, मुझे लालच नहीं रखना, उसकी हिर्स थी नहीं उसमें, वो जो आता था जितना ठर ठर खर्च होता था अल्हम्दुलिल्लाह, तो उसके घर वाले परेशान हुए। अब परेशानी क्या होती है ऐसे आदमी को, लो जी ये तो बस फकीर हो जाएगा खर्च कर रहे हैं, ऐ दे गया ना जी गम, जब देखो खर्च करता रहता है, जब करो ये करता रहता है, ये तो गरीब हो जाए, वो परेशान हो गए, उसके माँ बाप बेचारों को थे अल्लाह वाले की बीवी, तो उस्मान अब्दुल बिन मुबारक रहमतुल्लाह मुबारक मुहदीस थे, बहुत बड़े फिगा भी थे और अल्लाह वाले भी थे, चलो उनके उनसे शिकायत करते हैं, उनसे बताते हैं, हालांकि वो जानते वो तो खुद अल्लाह वाले थे, यानी जिस तो कमाल कर दिया हमारे उसने, तो ये सारा कुछ लुटा दिया उसने, लुटाते रहता है जो भी आता है उसके पास, और कमाल ये था कि वो लुटा रहा है उतना ही आ रहा है, वो जितना कर रहे उससे दुगना आ रहा है, क्यों मेरा रज़क ना हो, देने वाले हमारे साथ है, पता लग गया कि बेहतरीन बिराव से यहां से चलता है मेरा माल, अल्लाह उसको देना शुरू कर देते हैं, कितने उनके ये बंदा सही है, ए कटता है माल सही, अलग इसी को 2%, इसको तकसीम करना आता है, नहीं गलत समझे मेरी, समझिए ना बात, हमेशा ऐसा आदमी अमीर बनेगा जिसके जेब में सुराख होगा, बोलो सुभान अल्लाह, जेब में सुराख समझिए, टिक दे ही नहीं पैसा, आए यार तू फट जाता, अरे यार तू ले जा, उसकी जेब खाली होगी ही नहीं, तो वही खर्च। अब उनको पता नहीं किसी ये नहीं पूछा आ कहां से रहे, वो तो इतना पैसा होता सब खर्चता है, ये कोई बात हुई हम पे को खर्च नहीं, उनके ठहर बात सुनो, बड़ी किंग हो गई अल्लाह वाले थे अब्दुल्लाह बिन मुबारक, मिसाल देखें कैसे खूबसूरत देते हैं, कहते मुझे एक बात बताओ, मिसाल तू मदीने में रहते हो, मदीने की बात कहते यहाँ रहते हैं ठीक है, कि मदीने से औस की जगह थी कि वहां तुम ट्रांसफर होना है, तुमने क्या करेगा, मैं
सब कुछ ही सामान जो भी साथ लेके जाऊंगा मैं, अपन कुछ छोड़ के जाएगा पीछे जी, भागना मैं छोड़ूंगा, मैं तो जो बिस्तर होगा दुकान चरपाई भी कोशिश होगी जो कुछ भी है टूटी हुई चीज भी तो वही साथ ले जाऊंगा, चलो काम आएगी यार ते क्यों छड़िए, कहते हैं ना उसमें इसको क्या छोड़ना यार, चलो एक कील भी ले जाते हैं शायद वहां जरूरत पड़े हमारे पास उस वक्त ना मौजूद, करते ही नहीं करते, नेचर है हम सबके एक ही, हम बंधन है सारे, हम इतनी कोई सिफत नहीं, वो इंसान वाले जो इस्लाम सिफत देता है ना फारिग बैठे उससे, नहीं ये ना छोड़ना, अगर कुछ छोड़ के जा रहे पीछे बीवी कुछ छोड़ के जा रहे हैं आखिर कहीं काम आ जाएगी, किसी को वो कर लेंगे उसको फलां कर लेंगे वो भी सत्तु साथ कि जाओगी सर तो सब चीज जाएंगी, कि तो बस बात का मसला तो हल कर आपने खुद कर दिया, मसला तो आपने खुद हल कर दिया भाजी, कैसे तो ये तो कर रहा है कि वो यहां सब दौलत क्यों छोड़ जाए, जो उसके पास चीजें यहां क्यों छोड़ जाए, वो सारी ट्रांसफर कर रहे हैं जहां उसने जाना है, नहीं समझे बात में जी, अच्छा नहीं सुबह ऊंचा नहीं है अल्लाह की तारीफ तो करो, कैसे मिसाल समझाइए ना कि वो यही काम कर रहे हैं, वो पकड़े यहां यहां जो दौलत उसका आ रही है सब कुछ आ रही है तो जाया करें यहां छोड़ के, वो तो चला जाएगा थोड़े दिन के बाद, तो यहां तो लूट मार मच जाएगी, मचती नहीं मचती, कानों से बाली भी उतार लेते हैं मां की कपड़े उतार लेते हैं, ये सोना मेरे से में आएगा, लड़ाई झगड़े कर रहे हैं बच्चे आपस में, ये मेरे से में आएगा वो मेरे से में आएगा, ये दुनिया है ना, भाई देखता है ना मां देखता है ना बाप देखता है, मेरे हजरत सुनाते थे कि चूल्हा है पाए बैठा ना मैं चूल्हा अपनी सराई की जुबान में, कि जी मैं कमीज पहने बैठा हूं ना बाबू कल जरा वक्त आसी ना ये तुम आप लासू अल्लाह जी को मैं आधा पहना मेरा है मेरा कोई नहीं, कह रही पैसे कैसे प्यार जमाने मेरे शेख की बाबू, बाबू प्यार से कहते थे मेरे प्यारो बाबू ये जरा छोड़ा पाए बैठे ना मैं आना मैं मेरा है मेरा कोई नहीं, क्यों हुआ मेरा सब तो पैसे तू सा लाश हुई हूं जी मेरा हो तो मैं आऊ ना ना कि मजा समझने बात, हाँ अच्छा मेरे शेख की जबान समझते हैं आप, कहते भाई ये कमीज पहने बैठा हूं ना मैं कोई मुझसे पूछे ये मेरी कमीज है, कहता तो मेरी कमीज उतरेगी क्यों, सबसे पहले तुम इसको उतार लोगे कमीज को, मेरी तो है ही नहीं है कमीज, मैं इसको अपना क्यों बनाऊ, सुभान कुछ चीज छोड़ते हैं पीछे आदमी तकसीम होती है और शरीय विरासत कहते हैं उसको, जिसको आप अपना करके बैठे ना जो जमा कर रहे हैं माल ये कल वो ही ले जाएंगे, जो आपका रिश्तेदार दुश्मन होगा आपका वो खींचेगा सबसे पहले, मेरा हक के पैसे मुझे दो, जो आपकी बदखोई करता था आपका माल खाता था आपका हिस्सा खाता था उसका शरीर ने हिस्सा रखा होगा तो आप उसको देना पड़ेगा, नहीं देंगे तो आपको कब्र में अजाब मिलेगा, इसका अजाब है कि जिसका हिस्सा यहां है अगर आपने नहीं दिया इस वजह से कि मैं इसको पसंद नहीं करता, मैं फला बेटे को पसंद नहीं करता फला बीवी उसको ना देना, बीवी हो बच्चों चाहे कितनी लड़ाई हो किसी बेटी से बच्चों से अगर वो आप मर गए और जहाज छोड़ गए तो उसको हिस्सा देना पड़ेगा आपके माल से, आप मना नहीं कर सकते, अगर मना करेंगे तो छित्र पहन के गौर देता हूं भुगतना पड़ता है, ये तो माल है दोस्त जिसके पीछे मरते वो मैं मर रखना हूं वो खर्च करो जिधर मैं कह रहा हूं तुमसे खर्च करोगे तो कमाल देखो इसका खर्च क्या लगता है, मैं क्या करूंगा जिस दुनिया में तुम्हें रखा है मैंने, टॉपिक मेरा यही था ना, परेशानी है मुसीबतें हैं सब कुछ है, आओ मैं तुम्हें इसके बारे में बताता हूं, वो क्या है कि माल खर्च कर दो सुभान अल्लाह, बीमारी निकालनी घर से माल खर्च करो, उम्र बढ़ानी है माल खर्च करो, बलाओं और जिनों को निकालना है माल खर्च करो, किसी बीमार को तुम्हें सेहतमंद करना है माल खर्च करो, मेरे से दो सवाल मिलेंगे, एक तो वो चीज आपको मिल जाएगी, याद रखिए कितना बड़ा अल्लाह ने रास्ता खोला है, और माल की मकदार नहीं दी अल्लाह पाक ने, ज़कात की तो दी है ना ठीक है ना, लेकिन नफल में क्योंकि मोहब्बत है ना, यहां लगे नहीं यहां नहीं, यहां मोहब्बत का मामला है, मोहब्बत की हद नहीं होती, तू मैंने देख दे रहा है मैं तेन एक घंटे दो नहीं जब तक तेरा दिल चाहे तू मैंने देखते मैं तेन देखा, ये मोहब्बत है
وہاں کوئی حدود نہیں ہوتی ہے محبت کی ملاقات کی، بس قربت رات ہو یا دن ہو گننا نہیں، ملاقات یار ہے، وصل ہو یا رات ہو، بس چلتی رہ بھی باتیں. یہ نہیں دیکھنے ہوگی رات نہیں، پھر ختم سحر اور دن ختم ہو جاتے ہیں. نہیں سمجھ میری بات؟ کیونکہ یہ محبت ہے. یہاں قائد رسول، محبت میں قائد رسول ختم ہو جاتے ہیں. نفل کتنے جتنی چاہے پڑھو، فرض پڑھ لی ختم، فرض کے بعد فرض نہیں آئیں گے. تو پھر جی محبوب سے ملے کیسے؟ کہ دوسرا راستہ اختیار کرو محبت والا. کون روک دیتا ہے؟ ڈگ جائے گا، کھڑا رہا ساری رات پڑھتا رہے، نہ پھر پڑھتا رہے، روکے اللہ تعالیٰ نے؟ نہیں روکا نا. یہ تو محبت ہے. جب تم مجھ سے محبت کرتا ہے، میں اپنے دروازے کو کیوں بند کروں تیرے لیے؟ بنا محبت میں حد مقرر کر دیتا. اس لیے تو اللہ تعالیٰ نے کیا ہے کہ جس وقت بندہ مجھے یاد کرتا ہے تو میں اسے یاد کرتا ہوں، ہمیں محبت بڑھ جاتی ہے. تو فرمایا وَسْكُنُوا كَثِيرًا لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ. اس میں کیا حد لگانی؟ جہاں ملاقات ہو رہی ہے محبوب اور محب کی، وہاں میں حد کیسے لگا دوں؟ نہیں سمجھے بات؟ سبحان اللہ. نہیں ہے محبت عشق کی باتیں آپ کو بتا رہا ہوں، یہاں میں تالے کیسے لگا دوں؟ جو راستہ اپنے محبوب سے تجھے ملا رہا ہے وہاں میں نہیں تھوڑا کرو، یہ 100 دفعہ کرو، 5 دفعہ نہیں، کثیرن کثیر. تو مجھے دیکھتا رہا ہے، میں تجھے دیکھتا ہوں، میرا ذکر کر، میں تیرا ذکر کروں، تو زمین پہ ذکر کر، میں آسمان پہ ذکر کروں، تو دوستوں میں ذکر کر، میں فرشت میں تیرا ذکر کروں. کیونکہ اس میں راستہ کون سا کھل رہا ہے؟ عشق کا راستہ کھل رہا ہے، محبت کا راستہ کھلتا ہے. ہر اس چیز کو اللہ نے بہت آس سے کر دی ہے جہاں اللہ کی محبت نصیب ہوتی ہے. یا اللہ تیرا دیدار کرنا ہے، کیسے دیدار کر سکتے ہو؟ کیسے؟ اس کا دیدار کر لے جو مجھ سے پیار کرتا ہے. سبحان اللہ، مشکل ہے چیز. اب اللہ وہی مزہ دوں گا تجھے. کیسے راستے محبت کے تو راستے اللہ نے نامحدود کر دیے. مما رزقنا ہو کم آن دا پوائنٹ. تو اگر اس کو اللہ کے کہنے کے مطابق خرچ کرتے، ہر چیز کیسے مداوع علاج آپ کو نظر آ جائے گا. عمر بڑھانا چاہتے ہیں، خرچ کر. اللہ کا حدیث ہے کہ موت اور مرض کے درمیان صدقہ ڈھال بنتا ہے. ڈھال کیا ہوتی ہے؟ تشریح دیکھیں حدیث کی کیا ہے. ڈھال کہتے ہیں اپنے آپ کو بچانے کے لیے کرتے ہیں نا آدمی، بچا شیلڈ جس کو کہتے ہیں، بچاتے ہیں. تو یہ کیا ہے کہ موت سے بچائے گی آپ کو یہ صدقہ، موت آنے نہیں دے گی. تو فرمایا جس کو موت نہیں آئے گی تو اس کی عمر بڑھنی شروع ہو جائے گی. تو اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ مرض سے نکلنا زندگی چاہتے ہیں کسی کی، تو جو دولت میں نے دی ہے آپ کو کھول دیں. کس طرف؟ اپنی مرضی پر نہیں، نہیں، ان غریبوں کو پہنچائیں جس کے مستحق ہیں لوگ. کنڈی کھڑکڑ آسان نہیں کریں، اپنے منتوں سے دیں. آپ پوچھیں کہ کون غریب ہے، جا کے منتوں سے اور ادب کے ساتھ پیش کریں، منتہا ادب کے ساتھ پیش کریں کہ مجھے حکم اللہ کا آیا کہ میں تجھے پیش کروں. کتنا بڑا آدمی ہے تو، ہے تیرا رزق مجھے دیا ہے، پہلے تو اپنا دیدار کر رہا مجھے، تو ہے کون؟ جی اصل میں جس نے میرے پاس تیرے پیسے آنے شروع ہو گئے، میری جیب میں نہ پیسے ڈالیں گے، جاؤ فرانس میں تیرے پاس آیا ہوں. کبھی ایسے بھی جائے گا نہیں، پاکستان جا رہے ہیں جی، ہالیڈے واسطے جا رہے ہیں. کبھی یہ سوچ کے جائیں پیسے جیب میں ڈالیں، پیکٹ بھر کے جائیں جیبوں میں، اور کہیں جا کے سب سے پہلے کام کروں، تلاش کروں گا غریبوں کو، کنڈی کھڑکا کھڑکا کے دوں گا ان کو. واللہ اتنا سکون آئے گا، اتنا سکون آئے گا جس کا تصور آپ نہیں کر سکتے. کیا آپ اس کے لیے کما رہے ہیں؟ اس کے لیے نوکری بڑھوا رہے ہیں اپنی؟ اس کے لیے آپ اوور ٹائم کر رہے ہیں؟ نہیں، ایتھے گننا ایسے نہ، بس وہ گند بڑھا جا رہا ہے، بڑھا جا رہا ہے گند. اللہ ایسے اولاد پیدا کر دے گا، ایسا بیٹا پیدا کرتا ہے جو اس کی پھر بدنامی کا باعث بنتا ہے، وہ اس کو لٹاتا ہے دولت اس کے سامنے، اس کو لٹاتا ہے اس کے سامنے، وہ کچھ بھی نہیں کر سکتا، وہ کچھ نہیں کر سکتا، لٹاتا ہے اس کو دولت کو، شراب جوا ادھر ادھر فضول حرکتوں میں اس مال کو لٹاتا ہے، وہ کچھ نہیں کر سکے گا. اور تو شیطب اللہ تعالیٰ نے وہ مال دی ہے، ایسے شخص لیے کہ جب کنڈی کھڑکائے گا تو اس کو دے گا، جا تلاش کر. کتنی بڑی عبادت اللہ پاک نے دی، اس کا تصور نہیں کر سکتے. ہے کوئی ایسی کہ جو عمر بڑھا دے آپ کی؟ کوئی دوا، کوئی نسخہ ہے ایسی، کوئی چیز ہے ایسی
किसी मर्ज की नहीं मिलेगी आपको। ना मर जाए इंसान, आप सबका खोलते, मैं अपनी जिंदगी में देखा है, डॉक्टर कहते मर गया बच्चा, उसने मरने नहीं दूंगा जी मैं, कि मैंने अपने नबी से सुना है कि सदका देना शुरू कर दो। उसने पूरी दुनिया, अमीर आदमी था, बहुत अमीर आदमी था, उसने तजूरियां खोल दी, बैंक खोल दिए सारे, उसने बच्चे से बहुत प्यार था, 3 साल का था, बैंक खोल दिए, दुनिया के हर कोने से उसका पैसा जाए। कि मैं अपनी जिंदगी की बात कर रहा हूं, उस आदमी की नाम नहीं बताऊंगा, हैरान होंगे वल्लाही, शाम से पहले पहले वो बच्चा जिंदा होकर बैठ गया। अल्लाह ताला ने कानून बना दिया इस चीज का, जरूरत कितनी बड़ी चीज है, उसको राइट जगह पे जहां लगाए मेंबर जहां मैं कहता हूं तो उसको खर्च करिए, मैं दे रहा हूं तो इसलिए कि तेरे काम बन जाएंगे। जिंदगी को उम्र को बढ़ा देने वाली चीजें मुझे बताएं, बीमारी को निकाल, बलाओं को निकाल देगी, जिनों को निकाल देती, वबाओं को निकाल देगी। क्यों नहीं सुनाता हूं आपको, विष्णु विषाद सुनाते हैं, अपने मरीजों को शिफा सत्कार के साथ दो। अब सुनना नुकते सुनाऊंगा आपके सुनने, अपने मरीजों को शिफा किसके साथ दो, सत्कार के साथ दो। क्योंकि इस दुनिया में आप हैं, टॉपिक वही है, कैंसर होगा, टीबी होगी, परेशानी आएंगी, ला अचानक आएंगी, एक्सीडेंट होंगे, मुसीबतें आएंगी, सांप बिच्छू काटेंगे, इलाज प्रोटेक्शन जो दे रहा हूं खर्च करता रहता हूं उसको, बस किसी को नहीं आने दूंगा। एक शख्स था, बीच में ये बात याद रखना भूल जो बता रहा हूं आपको, क्या बता रहा था मैंने, हाँ जी कुछ बताना भूल गया, खर्च कर रहा हूं तो क्या है, देखें किस्ता बचाता है दौलत। आप एक शख्स था, सच का बता रहा हूं कितनी जबरदस्त चीज है, घर से निकला उसने तो अपना खाना, दो गरीब साहब ने 2-3 रोटियां रखी, मजदूर था चला रास्ते, फकीर मिल गया, ऐसे बहुत सख्त भूखा कुछ है खाने के लिए, उसने सोचा यार रोटियां धोई हैं और ये भूखा है, तो कहता अल्लाह ने हुक्म तो ये दिया खर्च कर जा, कहता ले यार तू ले जा, दे दी उसको रोटी से, रात को आया सोया, सोया जब उठा इतना बड़ा आस्था उसके साथ मरा पड़ा चरपाई के साथ, क्या हुआ तमाशा, उसकी मुकद्दर में लिख दी गई थी मौत, अजदेह ने आना था उसको काटना था, अजदा अपनी पसंद से नहीं आ सकता, सांप ने आना था, लेकिन तू के उसने सदका दे दिया, वो वहां पहुंचने के बाद सांप मर गया उसको नहीं मार सका, सदके ने हिफाजत कर ली उसकी। तो क्या हदीस थी, हदीस ये थी कि अपने मरीजों को से सत्कार के साथ इलाज करो उसका, वो तो आएंगे उससे ना घुराओ, लेकिन क्या है कि तुम्हें जो माल हमने दिया है तकसीम कर दो उस आदमी को जिसके लिए हमने तुम्हें दिया था, जाओ गरीब को तकसीम करो उस माल को, निकल जाएगा आपको कैंसर भी निकल जाएगा, बड़ी बड़ी बीमारी निकल जाएगी। लेकिन मैं ताज्जुब करता हूं कि मैंने ऐसे मरीजों नहीं निकालते पैसे, तिजोरियां भरी हुई है और मरने वाला है वो शख्स, डिक्लेयर हो गया कि मर जाएगा, नहीं लगता पैसे, कितनी मोहब्बत है पैसे से मेरे मौला। सबसे पहले सवाल ये होगा कि तूने मेरी अमानत में खयानत की होगी, इसके जवाब मुझे दे दे, किसके लिए हुक्म आया कि अपने मरीज, यानी हर मर्ज को अल्लाह ताला इससे शिफा देगा। अब नुकता देता हूं आपको, बड़ा जबरदस्त नुकता आ रहा है आपको जो जहन में बता दूं। अब जब मरीज की बात कर रहा हूं तो हम क्या सोच रहे हैं, कैंसर, नजला, बुखार, पित्ता, जिगर, यही होता है ना मरीज, फिर कुलूब हमारा दिन ये कहां गया जो कुरान कहता है कि असल मरीज तो वो है जिनके दिलों के अंदर मर्ज है, मजा नहीं है, समझे नहीं अकल में आई बात है, वो बेवकूफ, ये तो कुछ मर्ज ही नहीं है, नजला जुकाम कैंसर वैसे, असल मर्ज तो जो है जहन्नुम में पहुंचा देने वाला क्या है, फिर कुलूब मरदन, तुम्हारे दिलों के अंदर जो मरीज हैं, मर्ज है तुम्हारे अंदर गुस्से, क्या ये मर्ज नहीं तू किसी को गाली दे रहा है, ये मर्ज नहीं तू गुस्सा कर रहा है, ये मर्ज नहीं तू किबर कर रहा है,
یہ مرض نہیں کسی کا مال کھا رہا ہے، وہ یہ مرض نہیں تو نمازیں چھوڑ رہا ہے، یہ مرض نہیں کسی کو گالی نکال رہا ہے، کسی کے حصے کو کھا رہا ہے، غیبتیں کر رہا ہے، چگلی کر رہا ہے، یہ مرض نہیں ہے، یہ تو سب سے بڑا مرض ہے۔ کینسر تو صرف آپ کو مارے گا ہی نا، یہ تو آپ کو جہنم میں پہنچائے گا، سمجھ آئے گی بات؟ اس کا کیا علاج ہے؟ اللہ کے نبی نے کتنی بڑی دور چیز ہے، اما رزق نہ ہوں، کہ اگر تو جس قسم کا بھی مریض ہے، جسمانی مریض ہے یا روحانی مریض ہے، دو مرض ہوتے ہیں یاد رکھیں، جسمانی مریض تو یہی ہے نزلہ زکام ایسی کی تیسی، تو یہ تو قبر پر لے جائے گا نا، کیا ہے؟ لیکن روحانی مرض کیا ہے؟ جو میں نے آپ کو بتایا، جھوٹ بولنا، غیبت کرنا، نماز چھوڑنا، اللہ کی نافرمانی کرنا، غیبت کرنا، پیسے زکاتے کھا جانا، یہ سب چیزیں کیا ہیں انسان کی؟ یہ روحانی مرض ہیں جو دل کے اندر موجود ہیں۔ تو فرمایا اگر اس کا بھی علاج کرنا چاہتے ہو تو کس سے کرو؟ صدقے کے ساتھ کرو۔ ایک آدمی کو غصہ آتا ہے اور غصے کا علاج کیا ہے؟ میں صدقہ دینا شروع کر دے، تیرا غصہ رحمت میں بدل جائے گا۔ تو بے نمازی ہے، نماز نہیں پڑھ سکتا، صدقہ دینا شروع کر دے، اللہ مجھے نمازی بنا، اللہ کی قسم صدقے کی قسم نمازی بن جائے گا، قسم کر کے حکم ہے کہ ہر مرض کے علاج کس سے کرو؟ کتنا بہترین ہے کہ جی نماز میں بڑی سستی ہوتی ہے، مجھ سے ہو نہیں ہوتا، صدقہ دے کس طرح ہوگا کام تیرا، پتر نماز فجر تو آپ پہ پہنچے گا، مال کر دینا تو قریب کو مال دے دے، تو اس میں سے نکال لے، علاج موجود ہیں، علاج موجود ہے۔ آپ یہ دیکھیں، بے نمازی کا علاج بھی ہے، گناہ کا علاج بھی ہے، چور بازاری زنا سب چیز کا علاج، جس چیز کا بھی آپ کے دل کے اندر مرض ہے، سنو تو بھی نہیں چل سکتے آپ، جس چیز میں آپ کمزور ہیں، صدقہ دیں، اللہ تعالیٰ میں صدقہ دیتا ہوں، یہی وجہ ہے میری کہ مجھے بھی طاقت نہیں آ رہی۔ بولے سبحان، سمجھ آئی؟ نقطہ میرا نہیں سمجھے، نہیں سمجھے جی ہاں، یہ حدیث ہے، دیکھیں آپ کیسے سنائیے آپ نے، تو اتنی بڑی چیز ہے یہ، میں رزق نہ ہوں، یہ دیکھیے تشریح آپ کیسی زبردست ہے، دیکھیں نا کون سی کتاب میں مجھے جی جناب، اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے اس دولت کے اندر دیکھیں طاقت رکھی ہے کہ جو میں دے رہا ہوں وہ سارا تیرا نہیں ہے، بلکہ اس کا ہے جس کو میں چاہ رہا ہوں اس کو پہنچا دے۔ اپنا حصہ کیا ہے؟ اپنا حصہ وہی جو ضرورت کے مطابق ہے، تو یہ شو نہیں ماننی اس سے کہ تو جمپر اور فلاں چیزیں خریدتا پھرے، تیرا کام کیا ہے کہ صرف بقدر ضرورت تو نے پیسہ رکھنا اپنے پاس، سبحان اللہ۔ کیوں فقیر ہوتے ہیں لوگ؟ کیونکہ وجہ اس کی دوسری ہے، وجہ اس کی دوسری ہے، یہ کیوں نہیں کرتا وہ آدمی؟ وجہ یہ ہے کہ جب آدمی خرچ کرتا ہے رائٹ پلیس پہ جس اللہ نے حکم دیا ہے، تو اس میں سے ایک مرتھ نکل جاتا ہے، اس کا ہرس نکل جاتی ہے، دنیا کی محبت نکل جاتی ہے، تما نکل جاتا ہے، لالچ نکل جاتا ہے، کتنی بڑی چیز ہے جو نکل ہی نہیں سکتا، جس سے انسان جہنم بھر جائے گا، انسان ہرس اور لالچ میں ہوتا ہے نا، بھیڑ سے بھی زیادہ نقصان پہنچا رہی ہے اس کو ہرس، جب خرچ کرے گا رائٹ پلیس پر ہو تو اس کی چیزیں نکل جائیں گی دنیا، پھر کہے چھوڑو یار یہاں تو فضول باتیں چلتے ہیں، پاکستانی چلتے ہیں، یار بھائی اچھے تھے، ٹھیک تھے، تھوڑی بہت جو نوکری ملی تھی ٹھیک تھے، آنکھیں جاگ جاتی ہیں انسان کی، شعور جاگ جاتا ہے کہ کتنا ٹائم ویسٹ کر رہا ہوں میں اس دولت کے پیچھے، اس مال کے پیچھے، حرام حلال سب چلنے کے لیے جمع کرتے ہیں، تو یہ ہے خرچ کرنا اللہ کے نام، اور پھر انعام خرچ کرنے کا، خرچ مال بھی اللہ کا ہے اور خرچ تو کر رہے، کہتا ٹھیک ہے تو ایک خرچ کرے گا دس انعام، دس گنا، سبحان اللہ۔ اب حضرت موسیٰ کا قصہ سناتا ہوں آپ، بڑا اچھا، جو جو یاد آتا ہے کہ سناتا ہوں، حضرت موسیٰ کا زمانہ تھا، اوس بن نانک نام تھا اس کا غالباً، شخص تھا، قد کا بھی بہت لمبا تھا، پیڑ کا بھی بہت لمبا تھا، ظاہر قد کے مطابق کھاتا ہوگا نا پیٹ، لیکن اس کو ملتا نہیں تھا کھانے کے لیے، پک دی پک، بڑا پریشان ہوا، حضرت موسیٰ کو دیکھ لیا، وہ تو چلتے پھرتے پیغام لیتے تھے نا، اے اللہ کے نبی، کہتے کیا بات ہے، کہتے ملنے جا رہے ہیں آپ اللہ سے، کہتے ہاں، کہتے میرا پیغام بھی پہنچا دو بھائی، ہاں کیا تجھے کیا تکلیف ہے، کہتے مجھے بھوکے میں پیٹ ہی نہیں بھرتا،
کتنا سخت پریشان ہوں، مجھے روٹی پوری نہیں مل رہی. اپنے رب سے تو کہا مجھے روٹی تو دے دے پوری. چلو ٹھیک ہے میں کہہ دوں گا. موسیٰ علیہ السلام تو پیغام لے گئے کہ یا اللہ فلاں فلاں چیز بیٹھا تھا، کہتا جی مجھے روٹی پوری نہیں مل رہی، تو اس کو روٹی تو دے دے. کہتا موسیٰ اس کا معاملہ یہ ہے کہ اس کی جو ہے عمر زیادہ ہے، رزق تھوڑا ہے، تو اس حساب سے دیا جائے عمر کے مطابق رزق کھاتا ہے، تو جتنا ملے اس پہ گزارا کرے نا. وہ نہیں سمجھے بات کہ رزق تو تھوڑا ہے اس کا، عمر زیادہ ہے، تو وہ اس کو کیسے اس کے پیٹ بھرے گا، اسی سے گزارا کرنا پڑے تھوڑا ہے. تو اللہ موسیٰ علیہ السلام کی محبت تھی نا اپنے امتی سے، کہ موسیٰ اللہ پھر ایک کام کر کیا، اس کو ایک ہی دفعہ دے دے سارا رزق، پیٹ بھر کے کھا تو دیکھ لو، اس کو پتہ چلے پیٹ کیسے بھرتا ہے. کہ سارے ایک دفعہ، کہتے ایک ہی دفعہ دے دے سارا اس کو، بیچے گا پھر ختم ہی ہو جائے. اس نے مجھے کہا میرا دل کرتا آپ اس کو ایک دفعہ پیٹ بھر دیں اس کو. ہمیں ٹھیک ہے، میں ایک ہی دفعہ دیتا ہوں اس کو سارا کھانا، پھر فارغ جلدی ہو جائے گا ظاہر ہے، وہ تو پھر وہ کھانا جو کھا چکا اپنا سارا. رزق چلتا ہے عمر کے ساتھ دوستو، جب آپ کا رزق ختم ہوگا تو آپ کی ٹائم ہو جائے گی، سو کوئی ڈاکٹر نہیں بتا سکے گا رزق ختم جو ہو چکا آپ کا. ٹھیک ہے میں سارا دیتا ہوں، کھا لے. گئے مسلم، بھائی تیرے پاس سارا رزق آ رہا ہے، چپ کھا. تو ٹھیک ہے جی، آ گیا سارا رزق، بہت اتنا رزق آیا، پیٹ بھر گیا اس کا، کھا کے اب کیا کرے، اس کا دو دے دو غریبوں کو، اس نے غریب تقسیم کر دیا، اس نے غریب تقسیم کیا، اس سے ڈبل آ گیا. اس کو تو مزے لگے، بجائے موت کے رزق آئے جا رہا ہے، ڈبل آ جا رہا ہے، کیونکہ اللہ کا وعدہ تو سچ ہے. ایک کی جگہ کتنا دیتا ہے؟ دس. موسم گزر ہوا دیکھو، تو زندہ بھی اور کھائے جا رہا ہو، اس کو تقسیم بھی، تو کس کام پہ لگا ہے، ابھی تک یہیں بیٹھا ہے. اچھا میرا تو رزق ہی نہیں ختم ہو رہا، یہ کیا چکر ہوا، اس کو فارغ ہونا چاہیے تھا سیدھے اللہ کے پاس. یہ اللہ تعالیٰ تو رزق تو اس کو دے چکا تھا ایک دفعہ، زندہ ہو تو کھا رہا ہے اور تقسیم بھی کر رہا ہے. کہتے ہیں زندگی کے راز یہی ہے، تو اس نے کام یہ کیا کہ اگر وہ سارا کھا جاتا تو مر جاتا، اس نے کھانے کے بعد باقی تقسیم کر دیا، جو اس نے تقسیم کر دیا ہم نے دوبارہ اس کو لوٹا دیا. تو پتہ چلتا ہے میرے بھائی، وہ خرچ کرنے سے جاتا نہیں ہے، گننا وہ دو خرچ کرنے سے جاتا نہیں ہے، بلکہ عزابیہ بصری کی بات بتاتا ہوں، اللہ کی ولی تھی نا، بیٹھی تھی باندھی جی تھی ان کی نوکرانی جو تھی میٹ، روزے کے لیے انہوں نے دو روٹیاں لے آئی ان کے سامنے پیش کر دی. سالوں سنو کچھ نہیں یہ چلتا ہے، دو روٹی سوکھی اوپر سے پانی، روزہ کھل گیا. تو وہ لے کے آئی تو دروازہ بچ گیا، اللہ کے راستے نام پہ کچھ ہمیں دو، میں بہت سخت بھوکا ہوں. مانی ان کی طرف دے گا، یہ کوئی آدمی مانگ رہا ہے، کہتے دے دے پھر اس کو، مجھے کیوں دیتی ہے، اللہ کا نام لیے اس نے جا اس کو دے دے. کہتا ہم نے کھایا، آپ نے بھی نہیں کھایا روزہ، پھر جا دے اس کو. آج ہمارے ضرورت ایسی، میں تو بتاؤں ہماری تجوری بڑی ہوئی ہیں، اور ہمیں پتہ ہے کہ ہمارے گاؤں کے اندر ہمارے شہر میں فلاں آدمی بھوکا ہے، اس کی بیٹیاں جوان ہیں، اس کے رشتے دینے ہیں، وہ پریشان حال ہے. آج تو خیر مجھے پتہ نہیں، جو ہمارے ملک کے اندر حال ہوا ہے ماشاء اللہ، اس کو تو پوچھ ہی نا حال، جو طوفان مچا ہے نا آج، اس کو تو حساب ہی کوئی نہیں. اب پڑھتے ہوں گے، دیکھتے ہوں گے، معاملے سنتے ہوں گے آپ، جو کچھ بھی ہے غربت کے اندر، اب بچے بیچ رہے ہیں لوگ اپنے سارا کچھ، وہ تو کچھ نہیں کر رہے. تو کبھی آپ ایسے سو جاتے ہیں، میں اور آپ، کبھی احساس نہیں ہے کہ میرے مولانا میں کچھ سے میں اس کو پہنچا دوں پیسہ، فرض جگہ میں اس کو کہاں کوئی ہے جی، بڑے ذاکر شاکر سے بڑا کچھ، یہ دھوکے والا مذہب چھوڑ دیں. تین چیزیں بتائی ہیں، یقین، اطاعت، مکمل جس کو یقین سال کر. تیسری چیز کیا؟ کڈو مال، خرچ کرو جتنا خرچ کر سکتے، تب جا کے بنیں گے آپ صوفی. آج کیا مسجد سمجھ رہے ہیں؟ جیب خالی ہونی چاہیے ہر وقت، الحمدللہ. انتظار میں وہ کس کو دوں پیسہ، بھوکے نہیں رہیں گے آپ، دیکھو تو. ہاں رائے بس نہیں کیا، دے روٹی دے دے تو، گڑ زیادہ نہ کسی پکڑے کھا لے گیا آپ دو روٹی. بس ڈیڑھ گھنٹے انتظام ہوا، ڈیڑھ گھنٹے کا انتظار تھا، سبحان اللہ، اللہ تعالیٰ دیکھے. تھوڑا دیکھیں ٹیسٹ جو ہوتا ہے وہ تھوڑے عرصے کا ہوتا ہے، گھبرائیں نہ کریں ایک دم،
ٹیسٹ جو ہے نا بیمار ہو گیا فلاں یہ ہو گیا بچے کو یہ ہو گیا اس کو یہ ہو گیا ایسے گھبرا جاتے ہیں کہ ہاتھ پاؤں چھوڑ دیتے ہیں ہم. اللہ کا شکر ہے میں انتظار کرتا ہوں دیکھیں کب تک تیری رحمت آتی ہے. تو اپنا کام کر میں اپنا کام کرتا ہوں, پکڑ تصویر اور اللہ کا ذکر شروع کر, رضی اللہ ہو جائے. اس سے ہم بھاگتے ہیں, اس سے بھاگ رہے ہیں. ڈیڑھ گھنٹے کے انتظار کرنے پہ آپ ان کو بھوک, ایک جو بھوکا ہو اس کو پتہ چلتا کتنی بھوک لگتی تھی آدمی کو, ڈیڑھ گھنٹے کنڈی گڑھ کی کیا دیکھا تو جناب خوان ہے خانوں کے ماشاء اللہ. خوان سمجھتے ہیں پلیٹس ہیں بہت بھری ہوئی ہیں خوان کھانوں کے باندھ کے ہیں. آپ غلط جگہ پہ آ گئے ہیں, یہاں تو رابع بستی رہتی ہے یہاں کھانے کہاں سے. نہیں فلاں فلاں چودھری نے جو تھا لنگر دیا تھا جس نے سب سے پہلے رابعہ کا نکالا ہے کہ رابعہ کو دیکھ رہا ہوں اس کے لیے تدابیر تیز تھی. وہ بانی نے دیا کھانا, پہنچی اپنی مالکے کے پاس کہ مالکا فلاں فلاں درویش نے کھانا دیا میں لے لوں. کہتے کھانا کس نے بھیجا, فلاں نے بھیجا. ہاں لے لے لیکن میرے پاس لانے سے پہلے روٹی گن کتنی ہے. بولو سبحان اللہ, نہیں روٹی تو اٹھا رہا ہے. کہتے میرا نہیں ہے کسی اور کو کھانا. کہتے کیوں کہ میں نے جو تھی دو روٹی دی تھی تو اس کے بدلے میں اللہ نے 220 بھیجنی چاہیے تھی مجھے, یہ دو کیوں کم ہے. یقین دیکھیں آپ کہ اللہ ایک کے بدلے 10 دیتا ہے. ایک پاؤنڈ کٹو گے نا کتنے پاؤنڈ آئیں گے, 10. نہیں کرتے باقی تو باتیں سن لیں آپ, ارشد اللہ اذان دیں گے آپ کانوں پہ انگلی دے کے پوچھنا گواہی جو دیں گے اللہ تعالیٰ کی آسمان زمین ہلا دیں گے. اور یقین یہ ہے میں اپنے اللہ پہ پہلے سٹارٹ سے قرآن سے کیا ہے, تین چیزوں سے, یقین سے, اطاعت سے اور خرچ کرنے سے. تین سے شروع کیا ہے اللہ تعالیٰ نے. الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیہ ھدی للمتقین الذین یؤمنون بالغیب ویقیمون الصلاۃ ومما رزقناہم ینفقون. تفسیر کرنے والا ہوں قرآن کی بڑی جلدی میں. پھر جناب کیا ہوگا, ابھی کہتے میری ہے ہی نہیں, یہ تو یہ نہیں ہے میرا, یہ ساتھ والے کو لے جا. کہتے کیوں باندھی گری آپ ہی کے لیے بھیجا, آپ کا نام باقاعدہ لیا تھا. کہتے پھر یہ تو 20 ہونی چاہیے, 18 کیسی ہے. باندھی تو ہیلی کہتے مالک بات چیت تھی 20 ہی, دو میں کھا گئی. اللہ بڑا گیا اس نے جو دینا وہ دینا ہی ہے اس طرح جس کا وعدہ اللہ تعالیٰ نے کیا. میرے بھائی یہ کم ہو ہی نہیں سکتا, ایسے معاملہ ہمارا کتنی بڑی چیز ہے. اس دولت کو ہم اس جگہ خرچ کریں جہاں اللہ نے حکم دیا ہے. عمر بڑھتی ہے, پریشانی ختم ہوتی ہیں, بیماریاں نکلتی ہیں اور پتہ نہیں اب یہ جو کچھ اس کے بعد ہی ہے. اللہ کہتا ہے قرض ہے, یہ قرض حسنا ہے. قرآن نہیں پڑھا آپ نے, اس کو قرض کہہ کے ہے کہ مجھے قرض دے. بندہ کیا مطلب قرض دے, کیا مطلب قرض کا, کہ قرض ایک ایسی چیز ہے کہ جو آپ کو لوٹانی پڑتی ہے. میں آپ کو قرض دے رہا ہوں, آپ کو لوٹانی پڑے گا, اس کا نام قرض ہے. تو اللہ کہتا ہے کہ جو تو مال جہاں خرچ کر رہا ہے وہ قرض ہے مجھ پر, یعنی کیا کہ جب تو واپس آئے گا تو میں تجھے واپس کر کے دوں گا یہ ساری چیزیں تو دیکھے. اس لیے کہا ہے اس کو قرض اللہ تعالیٰ, یہ قرض کی طرح ہے. جس جیسے قرض دینا ہی پڑتا ہے نا تو تیرا رب بھی یہ قرض لے رہا ہے تجھ سے, یعنی وعدہ کر رہے کہ تجھے ایک دے گا تو وہاں 700 گنا کر کے میں تجھے محلات دوں گا اس کے بدلے. نکلیں گے پیسے جیب سے نہیں نکلیں گے, کن کو دینا ہے. آنکھ بند کر کے سوچا کرے گی میرے گاؤں میں کتنے غریب ہیں, کتنی ایسی بچیاں بیٹھی جن کی شادی نہیں ہوئی. ہم کیا کرتے ہیں پہلے رشتے داروں کو, الحمد للہ رشتے داروں کا حق پہلے ہے اس میں کوئی شک نہیں, لیکن دوسری بھی تو ہیں ان کو سوچے. بلکہ تو میں کہتا ہوں مخیر حضرات جاتے رہتے ہیں پاکستان, تو جائیں اس نیت سے. میں پاکستان اس لیے جا رہا ہوں کہ پہلے جیبیں بھریں جتنا اللہ تعالیٰ نے دیا ہے اس کے. اچھا خرچ کتنا کرنا ہے یہ سن لیں, خرچ کتنا کرنا ہے حیثیت کے مطابق. بولے سبحان اللہ, اکارڈنگ ٹو اسٹیٹس, کس درجے پہ اللہ نے مال آپ کو دی ہے. مال آپ کو دے رہا 5000 اور وہاں آواز آئی ڈبن ٹن ایک پاؤنڈ پڑ رہے ہیں وہاں پہ, جن میں تو خرچ کرنا ہے روز صبح صدقہ دینا ہے,
وہ پھٹے تین منہ تجھے اللہ دے رہا ہے 100,000 پاؤنڈ روز دے رہا ہے اور تو اس میں سے ایک پاؤنڈ نکال لے. نہیں, صوفی حضرات تو کہتے ہیں جس طرح 2.5% زکات ہے نا, اسی طرح اپنی کمائی میں سے روز آنا 2.5% نکال. بول کم نہیں ہوگا حقیقت سے آپ کو کہہ رہا ہوں, جتنا اللہ دے رہا ہے اتنا نکال اس اسٹیٹس کے مطابق, کیونکہ وہ اللہ دے رہا ہے. بندے تجھے تو نہیں دے, اڑ جائیں گے تیرے پیسے, نہیں اڑیں گے وہ تیرے لیے آزمائش بنیں گے, تجھے ذلیل و خوار کریں گے, بے برکتیں لائیں گے, گھروں میں طلاقیں ہوں گی, نفرتیں ہوں گی, دشمنی پھیلیں گی, نافرمان اولاد ہوگی, تیرے سامنے نماز نہیں پڑھیں گے. سب کون ہوں گے؟ وہ مریض ہوں گے, دلوں کے روحانی مریض ہوں گے. اور تمہیں پتہ ہی نہیں کہ ان کا علاج جو ہے وہ بھی کیا ہے؟ صدقہ ہے. ہر مرض کے علاج صدقہ ہے, روحانی ہو یا جسمانی ہو. جن میں نقطہ سمجھا ہے کہ جس چیز میں آدمی کمزور ہو کیا کرنا شروع کر دے؟ صدقہ دینا شروع. یہ عیب ختم ہی نہیں ہو رہا یار میرے سے, جھوٹ بولنے کا, یہ نظر کا عیب ہے, زبان کا عیب ہے, یہ عیب ہے نا ہمارے آدمی میں, ختم نہیں. صدقہ دو یا جان چھوٹے. کیسا دروازہ کھولنا پاؤں دونوں طرف سے. تو میرے بھائیو یہ جو ہے کتنا حیثیت کے مطابق, جتنا اللہ تجھے دیا, تجھے ملینئر بنا دیا, تو پھر صدقہ بھی ملین کے مطابق ہی ہوگا. اس لائن میں کھڑا ہوگا تو کہ جو ٹرن کر کے مار دیں ڈبا, میں تو روز دے رہا ہوں. نہ نہ, جتنا دیا ہے اس حساب سے پھر نکال کے دکھا کہ یہ ہے پیسہ. اور روز کے روز نکالنے کا طریقہ, روز ایوری ڈے حساب برابر کرتا جائے آدمی, موت کا کچھ پتا نہیں. اتنا پیسہ آج دیا تو نے, اتنا چلو چھٹی تیری نکلو کر دو, سودا بعد میں قرض اتارو پہلے, قرض الحسن آج تو قرض جو لگے یہ پہلے اتار دو بھائی. اور کیا کمال ہے کہ جتنا دے رہے ہو جائے نہیں جا رہا, سبحان اللہ, آپ جمع کر رہے ہیں اوپر سارا, جیسے بتائیں نا اللہ تشریح کرتے تھے رحمت اللہ, وہ جمع کر رہے ہیں آدمی جتنا بھی خرچ کر رہے ہیں. تو صدقہ نکالنا ہے کتنا, کہ بھائی جتنا حیثیت ہو اتنی نکالنی ہے. اور بہترین ٹائم صدقے کا یہ ہے کہ روز انسان اس میں نکال دے, ڈبہ بنا دے کچھ. اچھا سر, یہ ضروری نہیں ہے کہ بھائی روز, آپ یہ بھی کر سکتے ہیں ڈبہ بنا روز ڈال دیں اس ڈبے کے اندر, موقع دیکھیں جلدی سے نکال دیں, کسی کو دے دیں رائٹ پلیس پہ. سب سے بہترین صدقہ دینے کا جو مقام ہوگا کون سا, کہ کسی کے پیٹ کو بھر دو روٹی کے. اس بھوکے پیٹ سے جب کسی بچے کی دعا نکلے گی نا, جس نے گوشت نہیں کھایا ہوا, جب اس کو گوشت ملے گا نا, کتنا سنگ انکل ہے دیکھو جس نے گوشت کھوا دیتا, اس کی جو خوشی ہوگی, جس کو اللہ دیکھ کے خوش ہوگا اس کو کھانا دیکھتے ہوئے, اللہ کہے گا سبحان اللہ میرے مخلوق کو کیسا خوش کیا تھا, بیٹھ کے دیکھیے بلکہ کھانا کھا کیسے رہے, انجوائے کیسے کر رہے, چیز لطف لیں اس کو بڑے ادب کے ساتھ, بڑے موضوع, کیونکہ اس نے آپ پر احسان کیا ہے کہ اس نے آپ کے مال کو قبول کر لیا. اکڑ شکڑ آئی تو مال گیا آپ کا غائب. حاجی کے ساتھ قبول کریں, سامنے دیکھیں کہ ایسے اس کے بچے خوش ہو کے کھا رہے ہیں, کتنے لطف لے رہے ہیں, آج گوشت کھا رہے ہیں, یہ بھی ماشاءاللہ چکن کھا رہے ہیں آج بھنا ہوا, جیسے میں کھاتا تھا, میں نے اپنے بچوں کو کھلایا, آج اپنے آپ میں خوش ہو رہے ہیں آپ دیکھ کے, کوئی تکبر غرور نہیں. جو اسٹیٹس اللہ آپ کو دے رہا ہوگا کیا, کہ جو آج اسٹیٹس ہے ان شاء اللہ اس سے بلند اسٹیٹس ہو جائے گا اپنا, اس اسٹیٹس کے مطابق آپ نے خرچ کیا. مال ملین ہے تو ملین کیا خرچ کر کے دکھائیں اللہ تعالیٰ, اللہ تعالیٰ یہ لے مال تیرے ہی ہے, تیرے پہ خرچ کرتا ہوں. پہلا کہنے کو تو بہت باتیں ہیں, اللہ پاک ہم سب کو اس پہ عمل کرنے کی توفیق دے. تو چھوٹی موٹی میں باتیں کر لیتا ہوں آپ سے, تو ان شاء اللہ اللہ تعالیٰ قبول فرما لے اور ہمیں اس میں ہمت عطا فرمائے. تو آج کا ٹاپک بڑا اہم تھا الحمد للہ, تو ممبر رکھنا ہو جائے اللہ کے نام, خرچ کرو دین اور دنیا سب پار ہو جائے گا ان شاء اللہ, ہر مشکل ہر چیز ہر بیماری ہر جن ہر بھوت سب کا علاج اللہ نے کس میں رکھا ہے مجھے بولو. بسم اللہ الرحمن الرحیم, الحمد للہ سید المرسلین شفیع المرید یزید نبی الامین, اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد النبی الامی و ازواجہ امہات المومنین.
أسلم تسليما دائما أبدا كثيرا كثيرا كثيرا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وظلمنا وهزلنا وجدنا وخطأنا وعمدنا كل ذلك عندنا. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. يا حي يا قيوم برحمتك نستعين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم ثبتنا على الإيمان وأمتنا على الإيمان وأوشرنا يوم القيامة مع الإيمان. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. اللهم اهدنا الصراط المستقيم. اللهم اهدنا الصراط المستقيم. اللهم اهدنا الصراط المستقيم. اللهم استعبدنا بسنته ونفعنا بمحبته واشن في زمرته يا كريم. اللهم انا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك يا غادي الحاجات اقضى حاجاتنا. يا غادي الحاجات اقضى حاجاتنا. يا غادي الحاجات اقضى حاجاتنا. يا دافي البلايات ادفع بلياتنا. يا دافي البلايات ادفع بلياتنا. يا دافي البلايات ادفع بلياتنا. يا شافي الأمراض اشفع مرادنا. اللهم عافنا في بدني. اللهم عافنا في سمعي. اللهم عافنا في بصري. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. يا حي يا قيوم برحمتك نستعين. ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما. اللهم رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. اللهم رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. اللهم رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وأستاذينا ومشايخنا وجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات ألا يهنوا منهم واللوات برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.